بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے مسواک کیا ہے اور اس کے کیا فوائد ہیں. مسواک دانتوں کو صاف کرنے کے لیے ایک چبانے والی سٹک ہے، جو کہ ایک درخت جس کا نام سلویڈورا پرسیکا ہے، جسے مسواک کا درخت کہتے ہیں، اس سے حاصل کی جاتی ہے. مسواک کرنے کے فوائد یہ ہیں کہ یہ ان بیکٹیریا کو ختم کر دیتی ہے جو کہ مسوروں کی بیماریاں پیدا کرتے ہیں. پلاک یعنی دانتوں کے اوپر جو گندگی جم جاتی ہے اسے ختم کرنے میں فائدہ مند ہے. دانتوں میں کیویٹی یعنی سوراخوں سے بچاتی ہے. منہ سے گندی اور بدبودار سمیل کو ختم کرتی ہے، منہ کو خوشبودار بناتی ہے. مسواک میں دافع بیکٹیریا خصوصیات پائی جاتی ہیں، اور یہ ٹوتھ برش اور ٹوتھ پیسٹ کی جگہ استعمال کی جا سکتی ہے. اس کے بہت سے طبی فوائد ہیں. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مسواک کے استعمال کو ترجیح دی ہے. مسواک سے دانتوں کو صاف کرنا دانتوں کو نرم کرنے والی خصوصیات رکھتا ہے. یہ دانتوں پر لگے داغ دھبے ختم کرتی ہے اور دانتوں کی تہہ کو طاقتور بناتی ہے. مسواک میں پوٹاشیم، سوڈیم کلورائیڈ، سوڈیم بائی کاربونیٹ اور کیلشیم آکسائڈ پایا جاتا ہے. یہ معدنیات دانتوں کو مضبوط بناتی ہیں. مسواک میں ایسے مرکبات پائے جاتے ہیں جو خوشبو پیدا کرتے ہیں. مسواک میں دافع کینسر اور دافع درد مرکبات ہوتے ہیں. اس میں اینٹی آکسیڈنٹ انزائم بھی پائے جاتے ہیں، جو کہ پروکسیڈیز، کیٹالیز، پولیفینول آکسیڈیز، یہ سب انزائمز میں موجود ہوتے ہیں جو کہ دافع کینسر خصوصیات رکھتے ہیں اور کینسر سے بچانے میں مددگار ہیں. مسواک مسوروں کی درد اور سوزش کو بھی دور کرتی ہے. مسواک منہ میں خوشبو پیدا کرتی ہے، دانتوں کو خراب ہونے سے بچاتی ہے، اور پہلے سے خراب شدہ دانتوں کو مزید خراب ہونے سے بھی محفوظ رکھتی ہے، اور ذائقے کی حس کو بڑھاتی ہے. مسواک یاداشت کو تیز کرتی ہے. سر درد کے لیے بھی علاج کے طور پر استعمال ہوتی ہے. وہ لوگ جو اسے مسلسل استعمال کرتے ہیں ان کے چہرے چمکدار بناتی ہے، نظر کو بہتر بناتی ہے، آواز کو صاف کرتی ہے اور ہاضمے کو درست کرتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ. یہ آواز کو صاف کرتی ہے اور ہاضمے کو درست کرتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ. یہ آواز کو صاف کرتی ہے اور ہاضمے کو درست کرتی